अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आप जानते हैं कि हम सूरह बकरा जो है कुरान मजीद का सूरह नंबर 2, तो उसके ऊपर वीडियोस देख रहे हैं और हर वीडियो में कुछ ना कुछ आयतें और उसका तर्जुमा और उसका जो पैगाम है वो समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि पिछला जो हमारा वीडियो था उसमें हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 109 और 110 देखी थी, और उन आयतों में हमने ये समझने की कोशिश की थी कि आयत 109 और 110 जो है तो उसका मजबूई जो असबाक हमें उससे मिलते हैं वो ये थे। पहला हमने ये देखा था कि हसद जो है वो हक से दूर कर देता है। उसके बाद नंबर 2 जो है वो सब्र और माफ़ी ताकत की बड़ी अलामत है। और नंबर 3 हमने देखा था कि नमाज और ज़कात जो है वो कामयाबी की बुनियाद है। अब आज हमें इसके आगे की जो आयतें हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 111, 112 और 113 को समझना है। तो सबसे पहले जो आयत नंबर 111 है तो उसका जो उर्दू तर्जुमा है वो इस तरह से है, और उन्होंने कहा कि जन्नत में सिर्फ वही दाखिल होगा जो यहूदी या नसरानी है, ये इनकी ख्वाहिश है। कह दो अगर तुम सच्चे हो तो अपनी दलील पेश करो। अब इसकी तफसीर की रोशनी में कुछ बातें। ये आयत मजहबी गुरूर की तरदीद करती है, यानी मजहबी गुरूर को रद्द करती है। यानी लोग समझते थे कि नंबर 1 सिर्फ इनकी जमात नजात पाएंगी, और नंबर 2 नसब या नाम काफ़ी है। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है नंबर 1 दावा काफ़ी नहीं, नंबर 2 दलील चाहिए, और नंबर 3 असल जो मेयार है वो ईमान और अमल है। तो इस आयत से हमको आज का जो सबक मिलता है, नंबर 1 सिर्फ मुसलमान कहलाना काफ़ी नहीं, नंबर 2 अमल और इखलास ज़रूरी है, नंबर 3 जन्नत किसी ग्रोह की जागीर नहीं। इस्लाम में नजात का मेयार ये है, नंबर 1 सच्चा ईमान, नंबर 2 नेक अमल, और नंबर 3 अल्लाह की इताअत। इसके बाद अगर हम आयत नंबर 112 को अगर देखें तो इसका उर्दू में तर्जुमा होता है, बल्कि जो शख्स अपना चेहरा अल्लाह के सामने झुका दे और नेक अमल करे तो इसका अजर इसके रब के पास है, और ना इन पर कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। अब इसकी तफसीर की रोशनी में कुछ बातें। इस आयत से में अल्लाह ताला ने नजात का असल मेयार बयान किया है। नजात के 2 बुनियादी उसूल हैं। नंबर 1 अल्लाह के सामने मुकम्मल इताअत जिसे हम इस्लाम कहते हैं, और नंबर 2 नेक अमल यानी एहसान। यानी सिर्फ दावा काफ़ी नहीं, बल्कि नंबर 1 सच्चा ईमान, नंबर 2 इखलास, और नंबर 3 नेक अमल। ये सब मिलकर इंसान को कामयाब बनाते हैं। अल्लाह वादा करता है कि ऐसे लोगों को नंबर 1 क़यामत के दिन खौफ नहीं होगा, नंबर 2 वो गमगीन नहीं होंगे, और नंबर 3 इन्हें मुकम्मल अजर मिलेगा। अब ये जो आयत है इससे मुतालिक जो हदीस नबी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह तुम्हारी शक्लों और माल को नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिलों और अमल को देखता है। ये जो हदीस है ये सही मुस्लिम में नकल की गई। तो ये हदीस वाज़ेह करती है कि असल जो मेयार है दिल की नीयत और अमल है। अब इस आयत से मुतालिक जो सहाबा की ज़िंदगी से हमें मिसाल मिलती है, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस आयत की बेहतरीन मिसाल। उन्होंने नंबर 1 इस्लाम कबूल किया, नंबर 2 ग़ुलामों को आज़ाद किया, नंबर 3 अपना माल अल्लाह के रास्ते में खर्च किया। ये दिखाता है कि ईमान के साथ नेक अमल ज़रूरी है। अब इस आयत को हम आज के दौर से कैसे जोड़ सकते हैं, तो आज भी
بہت لوگ سمجھتے ہیں کہ نمبر ایک صرف مسلمان کہلانا کافی ہے، نمبر دو صرف مذہبی شناخت کافی ہے، لیکن قرآن بتاتا ہے کہ ایمان اور اس کے ساتھ میں نیک عمل سے ہی کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اب جو آیت نمبر 113 ہے اس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ یہودی کہتے ہیں کہ نصارہ کسی بنیاد پر نہیں ہے، اور نصارہ کہتے ہیں کہ یہودی کسی بنیاد پر نہیں ہے، حالانکہ دونوں کتاب پڑھتے ہیں۔ اس طرح جاہل لوگ بھی انہی جیسی باتیں کرتے ہیں، بس اللہ قیامت کے دن ان کے درمیان فیصلہ کرے گا جس میں وہ اختلاف کرتے تھے۔ اب اس کی تفسیر کی روشنی میں کچھ باتیں۔ یہ آیت مذہبی تعصب اور گروہی غرور کی مذمت کرتی ہے۔ نمبر ایک، یہودی عیسائیوں کو غلط کہتے تھے، نمبر دو عیسائی یہودیوں کو غلط کہتے تھے، حالانکہ دونوں نمبر ایک آسمانی کتاب پڑھتے تھے اور نمبر دو اللہ کے دین کا دعویٰ کرتے تھے، لیکن تعصب اور غرور نے انہیں حق سے دور کر دیا۔ آخرکار اللہ فرماتا ہے قیامت کے دن اللہ فیصلہ کرے گا۔ اب اس آیت سے متعلق جو حدیث نبوی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ یہ حدیث صحیح بخاری میں نقل کی ہوئی۔ یہ حدیث بتاتی ہے کہ دین جو ہے وہ مکمل بلکہ اخلاص ہونا چاہیے۔ آج کے دور سے تعلق اگر ہم اس آیت کو آج کے دور سے جوڑنا چاہے تو آج بھی دنیا میں نمبر ایک مذہبی اختلاف ہے، نمبر دو فرقہ واریت ہے، اور نمبر تین ایک دوسرے کو غلط کہنا، یہ سب عام ہے۔ یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے، پہلا غرور سے بچو، نمبر دو حق کو قبول کرو، اور نمبر تین آخری فیصلہ اللہ ہی کرے گا۔ اب ان تینوں آیتوں سے جو ہمیں مجموعی اسباق ملتے ہیں، تو پہلا جو مجموعی سبق ہمیں ملتا ہے وہ ہے نجات صرف دعوے سے نہیں بلکہ ایمان اور عمل سے ملتی ہے۔ دوسرا سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ نجات کا جو معیار ہے وہ ایمان اور نیک عمل ہے، یعنی وہی اس کا مطلب ہوتا ہے۔ نمبر دو اللہ دلوں اور عمل کو دیکھتا ہے۔ نمبر تین مذہبی تعصب انسان کو حق سے دور کر دیتا ہے، اور نمبر چار آخری فیصلہ قیامت کے دن اللہ کرے گا۔ تو یہ کچھ باتیں تھی جو سورہ بقرہ کی جو آیت نمبر 111، 112 اور 113 سے تعلق رکھتی ہے۔ اب جیسے کہ یہ جو ہم ویڈیوز دیکھ رہے ہیں تو اس کے ذریعے ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو عربی میں جو قرآن مجید نازل ہوا ہے تو ہم لوگ عربی سے ناواقف ہے، یا جو لوگ عربی سے ناواقف ہے اور اردو سے واقف ہے یا انگلش سے واقف ہے یا مراٹھی سے، تو وہ لوگ اس کو سمجھے جب بھی وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ اور جیسے کہ ابھی رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہونے کو ہے، لیکن ابھی بھی چل رہا ہے، تو اس میں ہم اس کی تلاوت بڑے اخلاص کے ساتھ کر رہے ہیں، لیکن اگر اس کو ہم تھوڑا سا سمجھ لیتے ہیں تو اور بھی اجر ہمارا بڑھ جائیں گا، اور عمل کرنے میں بھی اللہ آسانی پیدا کریں گے انشاءاللہ۔ تو ہم نے پہلے کی ویڈیوز جو ہے اس میں بھی دیکھا تھا کہ جو کچھ الفاظ ایسے ہیں قرآن مجید میں جو بار بار دہرائے گئے ہیں، ان کو اگر ہم سمجھ لیتے اور یاد رکھ لیتے ہیں تو جو قرآن مجید ہے جو ہم عربی میں پڑھتے ہیں تو وہ ہمیں اردو میں اچھا خاصا سمجھ میں آنے لگے گا، اور پھر اس سے ہماری جو اس سے لگاؤ اور جو جستجو اور دلچسپی اور بڑھے گی، اور عمل کرنے کے لیے بھی ہم اس میں آگے بڑھیں گے۔ تو یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ یہ جو الفاظ ہے شروع میں وہ مطلب، تو یہ ہم بہت بار دیکھ چکے، وہ کا مطلب ہوتا ہے اور، قالو۔ اب یہ جو ہے یہ تین حرفی
फेल है जिसका माजी का मादा होगा खाफ वाव और लाम, खवाला या खाला, इसका माजी का मादा होगा। इसके ऊपर हम एक पूरा वीडियो देख चुके हैं। और उसका जो मुजारे है, जैसे हमने अरबी में देखा है कि एक होता है, जैसे इंग्लिश में मराठी में हम देखते हैं कि 3 ज़माने या टेंस होते हैं या काल होते हैं। जैसे मराठी में भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल। इंग्लिश में होता है पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस, फ्यूचर टेंस। और उर्दू में होता है ज़माने माजी, ज़माने हाल और ज़माने मुस्तक़बिल। अरबी में हमने देखा है कि 2 ही टेंस में बात होती है। एक तो होता है पास्ट टेंस, जिसको हम ज़माने माजी या भूतकाल कहते हैं, जिसको हम माजी, और मुजारे बोलकर जो होता है दूसरा टेंस, उसमें फ्यूचर और प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों मिलाकर होते हैं, यानी ज़माने हाल और ज़माने मुस्तक़बिल दोनों एक साथ होते हैं, या वर्तमान काल और भविष्य काल एक साथ होते हैं। मतलब हमको वहाँ पर जो जिक्र चल रहा है और वहाँ जो हालात है उस हिसाब से समझना पड़ता है कि मुजारे जो बोल रहे हैं हम, तो वो प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है, फ्यूचर की, मतलब ज़माने हाल की बात हो रही है, ज़माने मुस्तक़बिल, यानी वर्तमान काल में बात हो रही है, भविष्य काल। तो ये जो है इसका मुजारे होगा यखूलू, और ये जो है खालू, ये तीसरे नंबर का सिगा है माजी का। हमने देखा है कि जो गर्दान होती है फेल की, उसमें 14 सिगे होते हैं, माजी में भी और मुजारे में भी 14 सिगे होते हैं, जिसमें से पहले 6 जो है वो गायब के होते हैं। उसमें भी पहले 3 मुज़क्कर गायब के होते हैं और अगले 3 मुअन्नस गायब, वाहिद, तस्नीह, जमा, इस तरह से। फिर अगले 6 जो है वो हाजिर के 6 सिगे होते हैं, जिसमें पहले 3 मुज़क्कर हाजिर के होते हैं, वाहिद, तस्नीह, जमा, और अगले 3 जो है वो मुअन्नस हाजिर के होते हैं, वाहिद, तस्नीह, जमा, और आखिरी 2 जो है मुतकल्लिम वाहिद और मुतकल्लिम जमा होते हैं। तो यहाँ पर ये जो है लन, ये इसका मतलब होता है हरगिज़ नहीं। कुछ ऐसे अल्फाज है, जैसे हमने देखा है इससे पहले कि ला मतलब अरबी में इस्तेमाल होता है, ला मतलब नहीं। कुछ जगह पर माँ का मतलब भी नहीं होता है, या माँ का मतलब जो भी होता है। फिर उसके बाद मतलब इल्ला के साथ अगर माँ आएगा तो उसका मतलब माँ का मतलब होगा नहीं, और अगर इल्ला के सिवा अगर माँ आएगा तो उसका मतलब होगा जो। फिर उसके बाद लैसा एक है जिसका मतलब होता है नहीं। फिर यहाँ पर जो है लन, हरगिज़ नहीं, जिसको हम नेवर बोलते हैं। यद खुला, अब यहाँ पर यद खुलू होना चाहिए था, क्योंकि ये मुजारे का पहले नंबर का सिगा है। जैसे ये वाला जो था ये माजी का तीसरे नंबर का सिगा था, यानी जमा मुज़क्कर गायब का, मतलब कहा उन सब मर्दों ने। अब ये यहाँ पर यद खुलू जो है, यद खुलू होना चाहिए था, लेकिन जब हम किसी फेल के पहले लन अगर लगाते हैं तो ये लाम पर पेश की जगह पे ज़बर लग जाता है, तो यद खुला हो जाएगा, खुलू की जगह, यद खुलू की जगह। तो ये मुजारे का पहले नंबर का सिगा है, मतलब वाहिद मुज़क्कर गायब का सिगा है। और इसका जो 3 हरफी माजी का फेल होगा वो होगा दखला, दाल, खे और लाम। दखला मतलब दाखिल हुआ वो एक मर्द, इस मतलब घर में या मस्जिद में या कहीं। और यदखुलू जो है उसका मतलब होगा वो एक मर्द दाखिल हो रहा है या होगा किसी मतलब घर में, मस्जिद में, कहीं। ठीक। अल जन्नत, यहाँ पर बात हो रही है कि उन्होंने कहा, मतलब यहूदी और नसरानी ये कहते थे कि सिर्फ वो लोग ही जन्नत में जाएंगे और उन दोनों को छोड़कर, मतलब यहूद और नसारा को छोड़कर कोई भी जन्नत में जाने का हकदार नहीं है। ऐसा उनका एक
اللہ نے کہا کہ وہ ان کی ایک خواہش تھی, گمان تھا, جھوٹی آرزوئیں تھی, ایسا کہا اللہ نے آگے. اور اگر تمہارے پاس اس کا کوئی اس کی دلیل ہے, یا تم کو ایسا کوئی سرٹیفکیٹ اگر اللہ کی طرف سے ملا ہے کہ صرف یہود اور نصارہ ہی جائیں گے جنت میں, تو وہ لا کر اپنی دلیل پیش کرو. اللہ تعالیٰ نے ان کو یہاں پر چیلنج کیا ہے. الجنت الا مطلب سوائے, من. اب یہاں من کا ہم دیکھ چکے ہیں, من کا مطلب ہوتا ہے جو. کانا یہ ہو مطلب یہ ماضی میں لگتا ہے. ہدن مطلب یہودی, او مطلب یا, نصارہ مطلب نصرانی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ صرف یہود یا نصارہ ہی جنت میں جائیں گے, یہ ان کی جھوٹی آرزوئیں ہیں. اور اگر اللہ نے کہا تم سچے ہو اس بات میں, تو اپنی دلیل پیش کرو. قیل کا مطلب یہ امانیو ہم مطلب ان کی, مطلب ان دو یہ جو کہہ رہے ہیں ان کی جھوٹی آرزوئیں. خل, اب یہ بھی جو ہے یہ جو دیکھا تھا ہم نے فعل, اسی کا یہ ہے امر ہے, آرڈر ہے. اور یہ جو ہے یہ حاضر کا, مذکر کا, واحد کا مطلب صیغہ ہے. خل مطلب یہاں پر کہا گیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ سچے ہو تو اپنی دلیل پیش کرو. کس بنا پر تم یہ کہہ رہے ہو کہ یہود اور نصارہ کے سوا کوئی بھی جنت میں نہیں جائیں گا. تو یہاں پر قل کہہ دیجئے ہاتو. اب یہ ہاتو جو ہے یہ اس کا 3 حرفی ماضی فعل ہوگا, ہا, الف اور تا, ہاتا. اور یہ ہاتو جو ہے یہ اس کا آرڈر ہے, امر ہے. اور یہ حاضر کا, مذکر کا, جمع کا صیغہ ہے ہاتو. یعنی ان سب کو جو لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں تو ان سے یہ کہا گیا ہے کہ لے آؤ تم سب برہانکم. برہان کوئی دلیل, کوئی ڈاکیومنٹ, کوئی سرٹیفکیٹ ہوگا تمہارے پاس جس پر ایسا لکھا ہے, تو وہ پیش کرو. کم مطلب تم, یعنی ان سب کو کہا گیا ہے. اگر اللہ نے کہا اگر تم سب اپنے دعوے میں سچے ہو, یہود اور نصارہ. ان مطلب اگر, کن تم, یہ تم مطلب تم اور کن ہو, کن تم ہو صادق, سچے. بلا, پھر آگے یہاں پر آیت نمبر 112 میں یہ کہا گیا ہے کیوں نہیں. من مطلب جس نے یا جو, اسلمہ. اسلمہ یہ 4 حرفی فعل ہے ماضی کا, پہلے نمبر کا صیغہ ہے, یعنی واحد مذکر غائب کو. اسلمہ جھکا دیا, یعنی جس نے, یعنی کیا کہیں گے ہم کہ فرما بردار ہو گئے, یا جس نے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے یا اپنے چہرے کو کیا کیا, یہ وجہ ہو مطلب یہ جس نے جھکا دیا اپنا چہرہ للہ, اللہ کے لیے یا اللہ کے سامنے. یعنی جو اللہ کا اطاعت گزار ہو گیا, فرما بردار ہو گیا, یا جس نے اللہ کی فرما برداری اور اطاعت قبول کر لی پوری طرح سے, مکمل طرح سے. اسلمہ, کیونکہ یہ اسلمہ سے ہی بنا ہے اسلام. جو اسلام جو ہم بولتے ہیں وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ فرما بردار ہونا, اطاعت گزار ہونا. اور اسلام سے ہی بنا ہے مسلم, یعنی جو فرما بردار ہو چکا, اطاعت گزار ہو چکا ہے. تو سلمہ اس کا 3 حرفی مادہ ہے ماضی کا. 4 حرفی مادہ اسلمہ, کہ اسی سے بنا ہے اسلام, جو فرما برداری کا اور اطاعت گزاری کا نام ہے. اور مسلم یعنی جو ہو چکا ہے فرما بردار اور اطاعت گزار اللہ, یعنی جس نے جھکا دیا اپنا چہرہ اللہ کے سامنے فرما برداری میں اور اطاعت گزاری. للہ ہوا مطلب اور ہوا وہ,
اور کیا کیا उसने, यानी ईमान पूरी तरह से वो ईमान वाला हो गया, यानी अल्लाह पर ईमान लाना, अल्लाह की किताबों पर ईमान लाना, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाना, अल्लाह की उतारी हुई किताबों पर ईमान, और अल्लाह के रसूल भेजे गए रसूल सब रसूल पर ईमान, और फिर जो है तो आखिरत के दिन पर ईमान, और तकदीर के अच्छा और बुरा होने पर ईमान. तो जिसने ये सब कबूल कर लिया और उसने क्या किया, मोहसिनुन, और नेकोकार भी हुआ, मतलब सिर्फ ईमान नहीं लाया, नेक अमल भी किए. मतलब इससे पता चला है कि ये दोनों चीज़ें ज़रूरी है. अगर नेक अमल है लेकिन ईमान नहीं है तो फिर तो कोई फ़ायदा नहीं है, और सिर्फ ईमान है लेकिन नेक अमल नहीं है तो उसका भी उतना फ़ायदा या कोई उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा. तो मोहसिन, अब ये मोहसिन बना है, उसका 3 हर्फ मादा होगा हा सीन और नून, हसना. हसनात मतलब नेकिया जो बोलते हैं हम, और उससे बना है मोहसिन. फ लहू, फ मतलब फिर, लहू मतलब उसके लिए, मतलब ये जो शख्स है जिसने अपना चेहरा अल्लाह के लिए झुका दिया और नेकोकार हुआ, तो उसके लिए क्या है, ल मतलब लिए, वो मतलब इसके लिए, अजरुहु मतलब फिर ऐसे शख्स के लिए उसका जो बदला है, उसका जो सवाब है, उसका जो अजर है वो अल्लाह के पास. तो ये हु वापस इसके लिए आया है. इंदा मतलब पास, रब्बी ही, यानी ये ही भी इसके लिए आया है. तो जिसने अपना चेहरा अल्लाह के सामने झुका दिया और नेकोकार भी बन गया, तो फिर उसका जो अजर बदला और नेकिया है, सवाब है, वो अल्लाह के पास महफूज है, वो उसको पाकर रहेगा और वो उसको मिलकर रहेगा. वह मतलब और एक बहुत ही बड़ा फ़ायदा जो है, जो हर कोई चाहता है, या जो आज बहुत कम लोगों के पास या शायद ही किसी के पास होगा, तो वो फ़ायदा उसको होता है. मतलब ना उसे किसी तरह का खौफ, मतलब डर होता है किसी चीज़ का, यानी जो भी उसको गरीबी का डर, मुफलिसी का डर, या और भी जो अलग अलग तरह के डर है, तो वो उसको किसी भी तरह का डर खौफ नहीं होगा जो जिसने ये सब किया, यानी चेहरे को अल्लाह के लिए, मतलब फर्माबरदार, इताअत गुजारी मुकम्मल पूरी नेकिया करना. तो फिर वह मतलब, और ला मतलब नहीं, खौफुन मतलब कोई खौफ डर नहीं होगा, अलैहिम उन पर, मतलब ऐसे लोगों पर, हम मतलब ही मतलब उन, अला मतलब पर, या अला जो है हम देख चुके हैं एक पूरा वीडियो हुर्फ जर के ऊपर. अला हुर्फ जर है, उसका मतलब होता है पर. वह मतलब और ला मतलब नहीं, हम मतलब वो सब जो इस तरह से करेंगे. और एक बहुत बड़ा फ़ायदा उसको ये है कि यहज़नून, वलहुम यहज़नून. तो हज़न हम कहते हैं गम को, गम जो होता है, तो हज़ना इसका 3 हर्फी मादा होगा माजी का, हा जाल और नून, हज़ना. हाँ, तो हज़ना जो है उसका माजी का फेल होगा, उसका मतलब होगा गमगीन हुआ वो एक मर्द. तो हमने देखा है माजी के अंदर 6 गायब की 6 माजी की जो गर्दान है 14 सिगे होते हैं. पहले जो 6 है वो गायब के होते हैं, उसमें भी पहले 3 मुज़क्कर गायब के होते हैं, उसमें भी फिर वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब. अगले 3 फिर मुअन्नस गायब के होते हैं, चौथा, पाँचवा, छठा, यानी वाहिद मुअन्नस गायब, तस्निया मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस गायब. इसके बाद 7वां, 8वां, 9वां. अब अगले 6 जो है उसमें से पहले 3 जो है वो हाजिर मुज़क्कर के होंगे, वाहिद मुज़क्कर हाजिर, जमा तस्निया मुज़क्कर हाजिर और जमा मुज़क्कर हाजिर. फिर 10वां, 11वां, 12वां मुअन्नस
حاضر کا ہوگا غائب کا معاف کرنا واحد مؤنث حاضر، پھر اس کے بعد تثنیہ مؤنث حاضر اور جمع مؤنث حاضر، اور آخری کے جو دو صیغے ہیں وہ ہوں گے متکلم کے. پہلا 13واں ہوگا واحد متکلم اور 14واں ہوگا تثنیہ یا جمع متکلم. ایسے 14 صیغے ماضی میں بھی ہوتے ہیں، مضارع میں بھی ہوتے ہیں. تب یہ حزانہ مطلب غمگین ہوا وہ ایک مرد، پھر حزانہ نون کو اگر الف لگا دیں گے ہم تو ہو جائیں گا غمگین ہوئے وہ دو مرد، اور حزنو مطلب غمگین ہوئے وہ سب مرد. یہ ہو گئے غائب کی 3 مذکر کے صیغے. پھر چوتھا پانچواں چھٹا ہوگا حزنت غمگین ہوئی وہ ایک عورت، پھر حزنتا غمگین ہوئی وہ دو عورتیں، اور حزنتا اور حزنہ یعنی غمگین ہوئی وہ سب عورتیں. پھر اس کے بعد حاضر کے جو 6 صیغے ہیں اس میں مذکر حاضر کے 3 ہوں گے. حزنتا مطلب غمگین، تو غمگین ہوا مطلب ایک مرد کو ہم کہہ رہے ہیں جو حاضر ہے. حزنتما مطلب 2 مرد جو حاضر ہیں ان کو ہم کہہ رہے ہیں تم دونوں غمگین ہوئے. اور حزنتم مطلب تم سب غمگین ہوئے. پھر ہم مؤنث کے 3 ہوں گے 10 11 12. حزنتی وہ ایک عورت غمگین، تو مطلب ایک عورت کہہ رہے ہم تو غمگین ہوئی. حزنتما مطلب تم دونوں غمگین ہوئے 2 عورتیں. اور جمع جو عورت حاضر ہے وہ حزنتن مطلب تم سب غمگین ہوئی. اور اس کے بعد متکلم واحد ہوگا حزنتو مطلب میں غمگین ہوا، اور حزن نا مطلب نون الف نا، تو یہ ہوگا ہم غمگین ہوئے. اب اس طرح سے جو ماضی کے 14 ہو گئے. اب مضارع کے 14 جو ہے وہ کس طرح سے ہوں گے. یحزنو مطلب وہ ایک مرد غمگین ہو رہا ہے یا ہوگا. غائب کے 3 صیغے مذکر کے واحد تثنیہ جمع. یحزنو پھر اس کے بعد یحزنان مطلب وہ 2 مرد غمگین ہو رہے ہوں گے. یحزنون مطلب وہ سب مرد غمگین ہو رہے ہوں گے. اس کے بعد ہوگا تحزنو یعنی وہ ایک عورت غمگین ہو رہی ہے ہوں گی، مطلب یہ ہوگا پریزنٹ ٹینس یا فیوچر ٹینس، مطلب زمانے حال یا زمانے مستقبل دونوں بھی اس میں آئیں گے. یعنی ورتمان کال بھی آئیں گے اس میں اور بھوشیہ کال بھی آئیں گے. پھر تحزنان وہ 2 عورتیں غمگین ہو رہی ہوں گی. اور یحزننا مطلب وہ سب عورتیں غمگین ہو رہی ہوں گی. اس کے تحزنو مطلب حاضر تو ایک مرد غمگین ہو رہے ہوں گا. تحزنان تم دونوں مرد غمگین ہو رہے ہوں گے. تحزنون تم سب مرد غمگین ہو رہے ہوں گے. پھر مؤنث کے 3 حاضر کے صیغے واحد تثنیہ جمع. تحزنین تو ایک عورت غمگین ہو رہی ہوں گی. تحزنان مطلب تم 2 عورتیں غمگین ہو رہی ہوں گے. اور تحزننا مطلب تم سب عورتیں غمگین ہو رہی ہوں گی. اور اس کے بعد متکلم کے جو ہے احزنو مطلب میں غمگین ہو رہا ہوں یا ہوں گا. اور نحزنو مطلب ہم غمگین ہو رہے ہیں یا ہوں گے. تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ جو اس طرح سے کر لیتا ہے اپنا چہرہ اللہ کے لیے جھکا لے، مطلب مکمل اطاعت اور مکمل فرما برداری ہر معاملے میں، ہر حکم میں، اور نیک عمل کرے تو اس کے لیے بہت بڑا اجر ہے اس کے رب کے پاس. اور کبھی اس کے لیے کوئی ڈر خوف نہیں ہوگا اور وہ کبھی غمگین نہیں ہوگا، جو کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ غم سے چھٹکارا اور خوف اور ڈر سے چھٹکارا. وہ مطلب اور خالت الیہود، خالت یہ 4 نمبر کا اس کا صیغہ ہے اس فعل کا ماضی کا، مطلب واحد مؤنث غائب. اور کہا الیہود یہود نے لیست النصارى علی شیء، مطلب یہودی یہ کہتے تھے کہ نصرانی جو ہے وہ حق پر نہیں ہے، ہم حق پر ہے. اور نصرانی یہ کہتے تھے کہ یہودی حق پر نہیں ہے، ہم حق پر. یا اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہودی کہتے تھے کہ نصرانی جنتی نہیں ہے، ہم جنتی ہے. نصرانی کہتے تھے کہ ہم جنتی ہے، یہودی نہیں. تو یہ جس سے آج بھی بہت سارے فرقے ہمارے اندر بن چکے ہیں مسلمانوں میں، اور ہر کسی کو یہ لگتا ہے کہ
ہماری جماعت ہمارا فرقہ جو ہے وہ بہت نیک ہے اور جنت میں جانے والا ہے، باقی فرقے جو ہے وہ مطلب گنہگار ہے یا دوزخ میں جائیں گے یا پھر ہم سے کمتر ہے اور ہم ان سے بہتر ہیں۔ لیستی نہیں، النصارہ نصرانی، علا پر شیء چیز، وہ مطلب حالت النصارہ، کہاں نصرانیوں نے، لیست الیہود، نہیں یہودی کسی چیز پر، شیء، وہ مطلب حالانکہ ہم، اب اللہ کہہ رہا ہے کہ دونوں کو کتاب ملی تھی یا دونوں کے جو پیغمبر ہیں ان کو کتاب دی گئی، جو یہودی تھے تو ان کی طرف جو موسیٰ علیہ السلام پیغمبر بنا کر بھیجے گئے تھے ان کو تورات ملی تھی، اور جو نصرانی تھے عیسائی تھے تو ان کی طرف جو عیسیٰ علیہ السلام نبی بنا کر بھیجے گئے تھے ان کو انجیل جو کتاب ہے وہ عطا کی گئی تھی۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ دونوں بھی اہل کتاب تھے، ہے دونوں کو کتاب ملی تھی، پھر بھی وہ اس طرح کی باتیں کر رہے جو کہ وہ دونوں بھی اللہ کی کتابوں کے خلاف باتیں ہیں، کیونکہ وہ ان کتابوں میں ایسا کہیں پہ بھی یہ نہیں دیا گیا ہے کہ کوئی ایسا مخصوص فرقہ یا کوئی جماعت ہے کہ وہی صرف جنت میں جائیں گی اور باقی لوگ نہیں جائیں گے، بلکہ اس کے لیے یہاں پر بتایا گیا ہے ایمان اور نیک عمل، یہ اس کے لیے شرط ہے۔ پھر وہ کوئی بھی فرقے کا ہو، کوئی بھی جماعت کا ہو، کوئی بھی مسلک کا ہو، اس سے کوئی مطلب اس کا تعلق نہیں۔ وہ یتلونا، اب یہ یتلونا جو ہے وہ تلاآ سے بنا ہے، تلاآ مطلب تلاوت کی اسے مرد نے، پڑھنا کسی چیز تلاوت کرنا، اور اس ماضی کا ہوگا اور اس کا مضارع ہوگا یتلو، یہ تیسرے نمبر کا صیغہ ہے مضارع کا، مطلب مذکر جمع غائب کا، الکتاب۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ دونوں بھی کتاب پڑھتے تھے، یہودی جو ہے وہ تورات کو پڑھ چکے تھے اور نصرانی جو ہے وہ انجیل کو پڑھتے تھے۔ کذالک، اسی طرح، قال الذین، اور ان کی ہی طرح بہت ہی احمق خانہ اور جاہلانہ اور باتیں جو ہے وہ کچھ ایسے لوگ کرتے تھے جو پڑھے لکھے نہیں تھے یا جن کو کتاب کا علم نہیں تھا، مطلب جب کتاب جس کی طرف دی گئی ان کو وہ اس طرح سے باتیں کر رہے ہیں، تو پھر جن کے طرف کتاب نہیں بھیجی گئی یعنی جو جاہل لوگ ہیں وہ بھی پھر اس طرح سے، مطلب ان میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہا اللہ تعالیٰ، یعنی یہ لوگ بھی جاہلوں کی طرح باتیں کر رہے ہیں کہ ہم جنت میں جائیں گے، وہ نہیں جائیں گے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جائیں گے، وہ نہیں جائیں گے۔ خالہ کہا الذین، جو لوگ، لا مطلب نہیں، یعلمون، یعلمون یہ ہم دیکھ چکے ہیں فعل پہلے، اس کا 3 حرفی ماضی کا ماتا ہوگا عین لام میم، علیما مطلب جانا اسے مرد، پھر علیما، علیمو، علیمت، علیمتا، علمنا، علمتا، علمتما، علمتم، علمتی، علمتما، علمتنا، اور علمتو، علمنا۔ مضارع اس کا ہوگا یعلمو، یعلمان،